أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. درود شريف پڑھیے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أرسل ملك الموت إلى موسى عليهم السلام، فلما جاءه سكه فرجع إلى ربه فقال: أرسلتني إلى عبد لا يريد الموت؟ قال: ارجع إليه فقل له يضع يده على متن ثور، فله بما غتت يده بكل شعرة سنة. قال: أي رب، ثم ماذا؟ قال: ثم الموت. قال: فالآن؟ قال: فسأل الله أن يدنيه من الأرض المقدسة رمية بحجر. قال أبو هريرة رضي الله عنه: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كنت ثم لأريتكم قبره إلى جانب الطريق تحت الكثيب الأحمر. أخرجه الإمام بخاري رضي الله عنه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ملک الموت کو موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا گیا. فلما جاءہ، جب آئے وہ ان کے پاس، سکہ، تو ایک تماچا کھینچ کر کے مارا موسیٰ علیہ السلام نے ملک الموت کو. فرجع الی ربہ، ملک الموت رب العالمین کے پاس واپس گئے. ارشاد فرمایا کہ ارسلتنی الى عبد لا يريد الموت، یا اللہ آپ نے مجھے ایسے آدمی کے پاس بھیج دیا جو مرنا نہیں چاہتا. قال ارجع الیہ، اللہ نے فرمایا جاؤ، لوٹ جاؤ موسیٰ کے پاس. فقل لہو، اور موسیٰ سے کہو، یضع یدہ علی متن ثور، کہ وہ بیل کے پشت پر اپنا ہاتھ ڈال دیں. فَلَهُ بِمَا غَتَّتْ يَدَهُ بِكُلِّ شَعْرَةٍ سَنَةٌ، اور ان کے ہاتھ کے نیچے بیل کے پشت پر جتنا بال آئے گا، ہر بال کے بدلے ان کو ایک سال کی زندگی دی جائے گی. فَقَالَ اَيْ رَبِّ ثُمَّ مَاذَا، یہ پیغام پہنچا دیا ملک الموت نے موسیٰ کو علیہ السلام کو. پھر اللہ سے سوال کیا موسیٰ کلیم اللہ نے کہ پھر اس کے بعد کیا ہوگا، یعنی بائل کے پیٹھ پر میں ہاتھ رکھوں گا اور ہر بال کے بدلے ایک سال کی عمر ملے گی، تو کئی ہزار سال مل جائیں گے، لیکن پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ ثم ماذا؟ قال ثم الموت، کہا پھر اس کے بعد بھی موت آئے گی، اس سے نجات نہیں. قال فالآن، کہا اگر اس کے بعد بھی موت آئے گی تو بس ابھی میں چلنے کو تیار ہوں، اتنا لمبا ٹھہرنے کی کیا مدت ضرورت ہے، ابھی چلو. قال فسأل اللہ ان یدنیہ من الارض المقدسة رمیۃ بحجر. موسیٰ علیہ السلام نے اس وقت ایک دعا مانگی، اللہ سے ایک سوال کیا کہ اللہ میں اس وقت بحالت سفر ہوں،
تفصیل آ رہی ہے. تو میری خواہش یہ ہے کہ بیت المقدس کے قریب ایک انسان ہاتھ میں پتھر لے کے جتنی دور پتھر پھینکے گا اور بیت المقدس سے جہاں پر پتھر گرے گا اتنی دور میں قریب رہوں اور میری موت آ جائے. قال ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لو کنت سما, اگر میں اس مقام پر موجود ہوتا, اگر ابھی ہوں میں, لَأَرَيْتُكُمْ قَبْرَهُ إِلَى جَانِبِ الطَّرِيقِ, تو میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر تم کو بتا دیتا کہ راستے کے کنارے موجود ہے, تحت الکثیب الاحمر, سرخ پتھر کے پاس. سرخ پتھر ہے, وہیں پہ موسیٰ علیہ السلام و تسلیم کی قبر ہے. یہ روایت تو تھی امام بخاری کی. دوسری روایت میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام و تسلیم نے جب تھپڑ مارا کس کو؟ ملک الموت کو. فلما جاءه سکہ ففقع عینہ, تو ملک الموت کی ایک آنکھ بہ گئی, ایک آنکھ گر گئی نہیں کہی ہے, تھپڑ مارتا ہے کسی کے انسان پر تو ایک آنکھ اس کی ضائع ہو گئی. فرجع الی ربہ, اب یہ اپنی ضائع شدہ آنکھ کے ساتھ ملک الموت اللہ کے پاس گئے. فقال یا ربی ارسلتنی الی عبد لا یرید الموت, یا اللہ آپ نے ایسے آدمی کے پاس مجھے بھیجا جان نکالنے کے لیے جو مرنا نہیں چاہتا ہے. اللہ ربی, قال فرد اللہ الیہ عینہ, اللہ نے اس ملک الموت کی آنکھ کو جہاں سے ختم ہوئی تھی وہیں پہ واپس کر دی. بقیہ حدیث پھر وہی پوری کی پوری. اب ذرا چند بات سن لیجئے. اس حدیث سے کئی چیز کا ثبوت ملتا ہے. سب سے پہلی چیز تو یہ کہ موسیٰ علیہ الصلات والتسلیم یا تمام انبیاء علیہم الصلات والتسلیم, ذرا غور سے سمجھ لیجئے اس بات کو, اللہ پاک کے 99 نام ہیں. اللہ پاک کے کتنے نام ہیں؟ 99 نام ہیں. اللہ تعالی نے اپنے نام کی صفات رکھی ہے, یہ صفاتی نام ہی ہیں. مختلف انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم دنیا میں آئے, ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے اپنے صفاتی اسما میں سے کسی نام کا مظہر بنایا. مثلا اللہ کا ایک نام ہے حلیم, انہ شکور حلیم. داؤد علیہ السلام کے لیے قرآن نے کہا ہے عبدن شکورا, تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کا بھی نام ایک شکور ہے, تو یہ صفت داؤد کو ملی ہے. اور حلم کی صفت ابراہیم علیہ السلام کو ملی ہے. حلم, بردباری, برداشت. اللہ کا نام ایک لطیف ہے, لطافت, لینت عیسیٰ علیہ السلام میں منتقل ہوئی ہے. اللہ کا نام ہے جبار, اللہ کا نام ہے قہار, اللہ کا نام ہے منتقم. تو اللہ کے اسما کو گویا کے دو صنف میں تبدیل کیا جا سکتا ہے تعارف کے لیے. کچھ اسما اسماء جلالی ہیں اور کچھ اسما اسماء کمالی ہیں, اکرامی ہیں, جس کو آپ جمالی بولتے ہیں. ذل جلالی والاکرام, جلال تو ہے, جلال کے مقابلے میں ہے اکرام, جس کو اردو والے جمال سے ترجمہ کر دیتے ہیں. اللہ پاک کی تمام صفات میں اللہ کو سب سے زیادہ جو صفت پسندیدہ ہے وہ صفت صفت رحمت ہے. صفت رحمت کا مظہر اعظم ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا.
اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ نے اپنی اسماء جلالیہ کا مظہر اتم بنایا. تب معلوم یہ ہوا کہ انسان میں جس طرح کے طبیعت کا نرم ہونا معیوب, نرم انسان کو ہر آدمی تعریف کرتا ہے یعنی بڑا نرم, اور جو آدمی اس کے مقابلے میں گرم ہو تو ہر آدمی بولتا ہے یہ بڑا, ہمارے مسجد میں بھی ہیں لوگ گرم, جی گر بڑا گرم ہے. معلوم یہ ہوا کہ نرم انسان کی نرمی اس کی اپنی نہیں ہے, یہ خالق کی تقسیم ہے کہ یہ نرم, سمجھو بات. اور اگر کوئی آدمی گرم ہے تو معلوم یہ ہوا کہ یہ اس کی اپنی گرمی نہیں ہے, اس میں رب ذوالجلال کی طرف سے غیرت و گرمی آ گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو بکر ہے, جمال ہی جمال ہے, جمال ہی نرم ہی نرم ہے, اور اسی کے پہلو میں حضرت عمر ہے, جی جلال ہی جلال ہے, جلال ہی جلال ہے. معلوم ہوا کہ جس طرح اللہ کی صفات کمالیہ میں صفات جلال ہے, اللہ کی صفات میں صفات جمال بھی ہے, دونوں ہی صفات ہیں اللہ کی. تو اب اس سے پتہ یہ چلا کہ کسی آدمی کی طبیعت کا نرم ہونا جس طرح معیوب نہیں, اسی طرح کسی انسان کا طبعاً تیز ہونا بھی معیوب نہیں ہے, لیکن نرم اتنا نہ بن جائے کہ بے غیرتی آنے لگے. یاد رکھ لیجیے آپ اس بات کو, نرم اتنا نہ ہو کہ اس کے اندر بے غیرتی آنے لگے, وہ پھر شریعت میں معیوب ہو جائے گا. اس کی نرمی, جی بھائی قرآن نے ایمان والوں سے مطالبہ کیا ہے, اشداؤ علی الکفر, اگر جلال نہیں ہوگا تو ایمان والے کے اندر غیظ و غضب کفر پر ہوگا ہی نہیں. اگر کسی کے اندر کفر کے خلاف, کافر کے خلاف نہیں کفر کے خلاف, اگر قلب میں اس کے حمیت و غیرت نہیں ہے تو معلوم یہ ہوا کہ اس کا ایمان مرتبہ کمال تک نہیں ہے. سمجھ گئے میری بات؟ اسی طرح اگر ایک آدمی میں صفات کمال جلال ہے لیکن جمال جلال کے ساتھ ساتھ ظلم نہیں ہونے چاہیے, جلال ہو لیکن حد شریعت کے اندر, جس طرح کے نرمی ہو شریعت کے اندر, بے غیرتی کے حد میں نہ داخل ہو. تو جلال ہو لیکن ظلم و تعدی کے لیے نہیں, انصاف اور حق کے لیے ہو. سمجھ گئے بات؟ اب آگے چلیے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم طبعاً نرم گرم مزاج ہے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم طبعاً گرم مزاج ہے. ان کی گرمی کا بہت سارا قصہ ہے, قرآن نے نقل کیا ہے. اپنی قوم کا آدمی ایک قبطی سے لڑ رہا تھا, جی فوقذہ, ایک غصہ مارا موسیٰ علیہ السلام نے, فقضى علیہ الموت, یہ تو قرآن کہہ رہا ہے کہ ایک غصہ مارا قبطی کو تو ایک ہی غصے میں وہ قبطی چل بسا. وہ چھوڑیے, وہ تو قبطی ہے, موسیٰ علیہ السلام و تسلیم مناجات کے لیے, سرگوشی کے لیے, اپنے میعاد و وقت کو اللہ کے ساتھ گزارنے کے لیے کوہ طور پر ہے, اور قوم گوشالہ پرستی میں مبتلا ہو گئی. اپنا خلیفہ اور نائب بنا کر کے کس کو گئے ہیں؟ ہارون علیہ الصلوۃ والتسلیم کو. جب واپس آئے ہیں تو جلال کے مارے اپنے بھائی کی داڑھی مٹھی سے پکڑ لی, یہ بھی تو تذکرہ قرآن میں ہے, یہ بھی تذکرہ. تو معلوم یہ ہوا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی طبیعت میں طبعاً جلال ہے. انہی موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہے کہ غسل کرنے گئے تالاب میں, کپڑا نکال کے رکھ دیا پتھر پر, پتھر لے کے کپڑا بھاگا, پیچھے پیچھے گئے یہاں تک کہ جہاں پہ قوم کھڑی تھی پتھر رک گیا, کپڑا پہنا اور لاٹھی سے اپنے کس کو مارا؟ پتھر کو مارا. حدیث کے اندر ہے کہ پتھر کے نشان پڑ گئے جیسے کسی انسان کو مارنے کے بعد نشان پڑتا ہے.
ویسے آپ پتھر کو ماریے تو نشان نہیں پڑے گا کیونکہ پتھر کھڑا ہوا ہے، لیکن اس وقت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سامنے ان کا تہبند لے کے پتھر بھاگا تھا، یعنی اپنی شعوری کیفیت کا اس نے اظہار کیا، تو موسیٰ علیہ السلام نے بھی پتھر کی پکڑ کے پٹائی کر دی، اپنے جلال کو بھی دکھلا دیا اور پتھر پر نشان بھی پڑ گئے. سمجھ میں آ رہی بات؟ آگے چلیے. یہی موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم ہے. آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے روز اول مناظرہ ہو گیا، آدم علیہ السلام کو حجت کے ذریعے قائل کر دیا. تو طبیعت میں کسی انسان کے تیزی آنا یا طبیعت کا نرم ہونا یہ معیوب نہیں ہے. ایک بات حدیث کو سمجھنے کے لیے، چونکہ حدیث سمجھانا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے تھپڑ مارا اور ملک الموت کی، آپ تو بڑے خوش ہو رہے ہوں گے کہ اچھا ہے بھاگ ہی جاتے، ہماری جان ہی چھوٹ جاتی. سنیے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنے وظیفہ نبوت میں ہے، جیسے کہ حدیث بتا رہی ہے، اشارہ کر رہی ہے کہ اپنے مقام پہ نہیں ہے، اپنے مقام سے دور کسی مقام سفر میں ہے. ملک الموت انسانی شکل میں آ گیا. کس کی شکل میں آ گیا؟ اور ملک الموت نے آ کر کے کہا کہ چلیے، ان کو کیا پتا کہ یہ انسان ہے یا موت کا فرشتہ ہے؟ تو ملک الموت کو گویا کہ موسیٰ علیہ السلام نے ملک الموت سمجھ کر کے تھپڑ نہیں مارا، بلکہ اپنا ایک دشمن کہہ لیجئے. کیوں؟ کہ قرآن خود کہتا ہے آپ کو، یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ. معلوم یہ ہوا کہ موسیٰ کے دشمن بہت تھے، موسیٰ کے دشمن بہت تھے، اور موسیٰ اپنے تمام معاندین کے درمیان دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے تھے. موسیٰ علیہ السلام کا خیال ہی نہیں کیا کہ یہ ملک الموت میری اجل کے پورا ہو جانے کے بعد میری روح قبض کرنے آیا ہے. انہوں نے سمجھا یہ عام کوئی آدمی ہے جو مجھے کرا چلیے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں کیوں چلوں، تو ہی چل. مار دیا تھپڑ کھینچ کر کے. اب ظاہر سی بات ہے ملک الموت تو اپنی صفات کے ساتھ نہیں آئے تھے، ملک الموت کس میں آئے تھے؟ انسانی شکل میں. لہذا یہ اعتراض موسیٰ پہ ہوتا ہی نہیں ہے کہ انہوں نے ملک الموت کو مارا. محدثین نے لکھا ہے کہ کسی حدیث سے یہ ثابت نہیں ہوتی کہ ملک الموت کو ملک الموت جان کر کے موسیٰ نے تھپڑ مارا، بلکہ ملک الموت کو ایک عام انسان سمجھا موسیٰ علیہ السلام نے اور تھپڑ مار دیا ان کو. اب آپ ایک سوال کر سکتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو کیا اس بات کا علم نہیں تھا کہ یہ فرشتے؟ یہ کوئی ضروری نہیں ہے، قرآن ہی میں ہے، سب موجود ہے قرآن میں. لوط علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بستی پہ عذاب آ گیا اور عذاب کے لیے فرشتے آئے. ادھر میری طرف دیکھیے، عذاب لے کر کے کون آئے؟ فرشتے آئے. سورہ ہود میں ہے. لوط علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بھی نہیں معلوم کہ یہ جو آئے ہوئے ہیں میرے پاس نو عمر بچے کی شکل میں، یہ فرشتے ہیں یا کوئی بچے ہیں نو وارد مہمان ہیں. کیونکہ اگر لوط علیہ السلام کو پتہ چل جاتا کہ یہ ملائکۃ اللہ ہیں جو عذاب لے کر کے آئے ہوئے ہیں میری قوم کی تباہی کے لیے، تو لوط علیہ السلام کی زبان سے یہ جملہ نہ لکھتا کہ او آوی الی رکن شدید، یا یہ نہ کہتے کہ لا تخزونی فی ضیفی، الیس منکم رجل رشید، ارے میری قوم کے بدماشو مجھے رسوا نہ کرو، یہ میرے مہمان ہیں، کیا تم میں کوئی بھی ایک انسان شریف نہیں ہے؟ اگر ان کو یہ پتا چل جاتا تو یہ جملہ نہ کہتے. اس لیے پریشان ہو رہے تھے کہ میری قوم کے نوجوان، میری قوم کے اوباش، میری قوم کے خبیث طبیعت انسان لوگ کہیں یہ میرے مہمان کو نہ پکڑ لے. لوط علیہ السلام بے خبر ہیں کس سے، کہ یہ فرشتے ہیں یا انسان ہیں. چنانچہ فرشتوں نے خود ہی کہا کہ آپ ڈریے مت، انہ لن یصلوا الی، یہ مجھ تک نہیں آ پہنچیں گے، ہم تو اللہ کے فرشتے ہیں. وموعدہم الصبح الیس الصبح بقریب، اور ان کی ہلاکت کو ہم لے کر کے آئے ہوئے ہیں اور صبح میں یہ ہلاک ہو جائیں گے.
پھر لوط علیہ السلام کو پوری تفصیل بتائی کہ ولا يلتفت احد منكم الا امراتک انه مصيبها ما اصابهم ان موعدهم الصبح اليس الصبح بقريب. کہا لوط ہم عذاب لے کر کیا ہیں رات کی تنہائی میں جب آپ اس بستی سے نکلیے گا تو پلٹ کر کے مت دیکھیے گا عذاب کی بستیوں کی طرف. اسی وقت کہا دیا تھا کہ کوئی نہیں پلٹ کے دیکھے گا سوائے آپ کی بیوی. بیوی چونکہ کافرہ تھی. خیر موضوع آگے چلا جائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ فرشتے اگر کسی نبی کے پاس انسانی شکل میں آ جائیں تو ضروری نہیں ہے کہ فرشتے کا علم ہو کہ یہ نبی کو کہ یہ فرشتہ آیا ہوا ہے. یہ ضروری ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ ملک الموت ہے یا انسان ہے. موسیٰ علیہ السلام نے سمجھا عام جو میرے معاندین ہو سکتا ہے اسی میں ہے, یہ مجھے تڑی دینے کے لیے آیا ہے کہ چلو لگا دیا تھپڑ کھینچ کر کے. اور یہ کوئی بعید بھی نہیں ہے کہ انسانی شکل میں ملائکۃ اللہ متشکل ہوتے ہوں, یہ بعید نہیں ہے. خود ہماری شریعت میں ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل علیہ الصلات والتسلیم ایک بار نہیں کئی بار صحابی دہیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں آیا کرتے تھے. جب وہ چلے جاتے نبی صحابہ سمجھتے کہ یہ صحابی فلاں دہیہ قلبی, دہیہ ایک صحابی ہیں قلبی خاندان کے, ہمیشہ جبرائیل علیہ السلام انہی کی شکل میں آتے. لیکن جب یہ موجود خود ہوتے یہ صحابی تو پھر نہیں آتے, یہ چلے جاتے باہر. لوگ سمجھتے کہ یہ دہیہ قلبی نبی پاک سے بات کر رہے ہیں, لیکن بات کرنے والا کون ہوتا؟ نبی پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بات فرماتے. صحابہ جب بعد میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انہیں فرماتے کہ تمہیں پتا یہ کون ہے, پھر آپ باخبر کرتے. جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو سنایا ہے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک موقع پر مغرب کے بعد آ کر کے جبریل علیہ الصلاۃ والتسلیم نے حدیث کی کتابوں میں ہے کہ ایک دعا سکھائی, اللہم لک الحمد کلو ولک الملک کلو وبیدک الخیر کلو وإلیک یرجع الامر کلو علانیته وسره لک الحمد انک علی کل شیء قدیر فاغفر لی ما مضی من ذنوبی وعصمنی فیما بقی من عمری وارزقنی اعمالا زاکیۃ ترضا بها عنی وتب علی انک انت التواب الرحیم. یہ سکھائی دعا مسجد نبوی سے گزر گئے. جبرائیل مسجد سے نکلے ہیں اور نبی پاک حجرہ پاک سے تشریف فرما ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا رسول اللہ یہ شخص جو آیا تھا یہ کلمات پڑھ کے میرے پاس سے چلا گیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری یہ نشست مغرب کے بعد اللہ کی رضا کے لیے جو مسجد میں تھی اللہ کو یہ بے انتہا پسند آئی ہے, اس لیے اللہ نے آسمان سے جبرائیل کو بھیج کر کے یہ دعا تجھے سکھلائی. اور یہ کون تھے معلوم ہے؟ جبرائیل علیہ السلام تھے. چنانچہ علامہ سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ان صحابہ کے اسماء بھی دخل کیے ہیں جنہوں نے شعور کے ساتھ جبرائیل کو دہیے قلبی کی شکل میں دیکھا اور تشخص کے ساتھ پہچانا کہ یہ کلام جبرائیل کر رہے ہیں, لیکن یہ انسانی شکل میں. تو انسانی شکل کے اندر ملائکۃ اللہ کا متشکل ہونا یہ بھی بعید از قیاس نہیں ہے. یہ اعتراض موسیٰ علیہ السلام سے یکسر ختم ہی ہو گیا کہ انہوں نے ملک الموت کو فرشتہ جان کر کے تھپڑ مارا ہو, فرشتہ جان کر کے تھپڑ مارا ہو. اور پھر ایک بات اور بھی ہے دوستو کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نبی ہیں. نبی کے اندر ملائکۃ اللہ سے زیادہ قوت ملکوتی ہوتی ہے. اسی لیے موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنے تھپڑ رشید کیا تھا قبطی کو تو فقضا علیہ, اس کا صفایا ہی ہو گیا. یہ تو ملکوتی ہے ملک الموت کہ اس کو تھپڑ موسیٰ کا لگ گیا تو صرف آنکھ گئی جان بچ گئی اس کی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم کے اندر دو قوت بترجہ اتم رکھی ہے, ملکوتیت بھی رکھی ہے اور بشریت کا کمال بھی رکھا ہے. بشریت کا کمال بھی رکھا اور ملکوتیت کی بھی صفت کمال تک پہنچایا ہے. چونکہ یہ داڑھی بن کے لوگوں کے سامنے تبلیغ کریں گے, داڑھی بن کے لوگوں کے سامنے تبلیغ کریں گے. لہذا موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کا مارنا, موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم پر اس سلسلے میں کوئی اعتراض نہیں ہوتا. اور آخر میں ایک بات عرض کی
جب جبرائیل فرشتے ملک الموت چلے گئے اللہ سے عرض کیا کہ یا اللہ یہ بندہ تو دنیا میں آن پٹ آنا نہیں چاہتا دنیا سے موت دوستو طبعاً ہر انسان کو موت کے مقابلے میں حیات پسند ہے ایمان والے کو تو اس لیے کہ اعمال صالحہ زیادہ سے زیادہ قبل الموت کر لے اللہ کے قرب کی جتنی منزلیں طے کر سکتا ہے کر لے اللہ کی جتنی رضا حاصل کر سکتا ہے کر لے اور اگر کوئی بے ایمان ہے تو وہ بھی حیات کو پسند کرتا ہے موت پر کیوں کہ مزے جتنے دن اڑانا ہے اڑا لے پھر اس کے بعد اندھیری رات ہے اندھیری رات ہے یہی ملک الموت جب دوبارہ آ گئے اللہ کا پیغام لے کر کے اور اللہ نے اپنی عطا سے کہا کہ جاؤ بیل کی پشت پر ہاتھ رکھیں گے جتنے بال اتنے سال موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم چکے نبی ہیں یہیں پر آ کر کے دوستو انسانیت دم توڑ دیتی ہے ہمارے درمیان اور انبیاء کے درمیان فرق پیدا ہو جاتا ہے جب موسیٰ علیہ السلام کو اس بات کا علم ہو گیا کہ یہ جو کچھ کارگزاری میری ہوئی ہے یہ کسی انسان کے ساتھ نہیں ہوئی بلکہ فرشتے کے ساتھ ہوئی ہے چونکہ میں نے پہلے بتا دیا ہے مولانا بدر عالم میٹھی نور اللہ مرقدہ نے صاف لکھ دیا ہے کہ کسی حدیث سے یہ ثابت نہیں کہ موسیٰ کا مارنا ملک الموت کو یہ جان کر کے ہو کہ یہی ملک الموت ہے پھر پوچھا کہ اللہ پاک سے ذرا پوچھئے کہ ثم ماذا پھر کیا ہوگا پھر کیا ہوگا اللہ پاک نے جواب دیا ثم الموت کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نبی ہیں اور ہر نبی آخرت کو دنیا پہ ترجیح دیتا ہے اللہ کی ملاقات کو دنیا کی تمام ملاقات فانی پہ ترجیح دے دیتا ہے موسیٰ علیہ السلام نے اب ظاہر کر دیا کہ بھائی اگر پھر موت ہے تو ابھی میں تیار ہوں لیکن میری ایک دعا ہے ایک التجا ہے ایک آرزو ہے اللہ کے حضور میں میری ایک خواہش ہے وہ یہ کہ بیت المقدس کے قریب جہاں تک پتھر پھینکا جاتا ہے خاص بیت المقدس نہیں کہا تاکہ آنے والے لوگ مجھے کوئی اور سرکار بنا کے میری پوجا کیا کریں تاکہ گوشے گمنامی میں بھی رہوں اور اللہ کی رحمت کے سائے میں بھی رہوں مقدس مقام پہ بھی رہوں چنانچہ قسطلانی نے لکھا ہے ایک بات کہ موسیٰ علیہ السلام گزر رہے تھے اللہ نے ان کی دعا قبول کر لی دیکھا فرشتے قبر کھود رہے ہیں یا گھر بنا رہے ہیں کہ یہ کیا ہے پسند ہے آپ کو یہاں کی رہائش کا جی تک آ کے لیتے اور اسی ملک الموت نے پھر ان کی بعض جگہ کتابوں میں ہے کہ جنت کا سیب لے کر کے آئے ان کے لیے جنت کا سیب لے کر کے آئے موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم پھر اپنی جان جان جانا کے سپرد کر دیا اور معاملہ ختم ہو گیا تو اس حدیث سے دوستو اتنی اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ انسان دنیا کائنات عالم میں آج کل تشدد کا بڑا دور ہے صالحین کے ساتھ یا وہ مقامات جو اولیاء و صالحین کا مدفن ہے یا مثلا فرض کر لیجئے مکہ المکرمہ ہے یا مدینہ طیبہ ہے وہاں کی سرزمین وہاں کے قبرستان بھئی عام زمین کے مقابلے میں مقدس ہیں کہ نہیں جی بلکہ بعض کتابوں میں نے خود پڑھا ہے کہ قیامت کے دن جب نفخ سور ہوگا تو پوری کائنات عالم کے مردے دہل جائیں گے وَنُفِخَ فِي السُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ میں کچھ اور لوگوں کا استثناء کیا ہے لیکن بعض بزرگوں نے لکھا ہے کہ یہ جو فتنہ ہوگا حشر کے وقت ایک عام ہولناکی اس سے حرمین کے مدفونین بچ جائیں گے تو اس لیے دل میں اگر یہ تمنا کسی کے ہو کہ کسی بزرگ کے ساتھ کسی اللہ والے کے ساتھ
کسی مبارک مقام پہ دفن ہو تو اس حدیث کا بھی اس سے ثبوت مل جاتا ہے. اور یہ روایت تو بخاری کی ہے. بعض ملحدین نے اس حدیث کا انکار کیا ہے, ہم اس سے کوئی گفتگو ہی نہیں کرنا چاہتے. بھائی عقل تو معیار ہے نہیں دوستو, عقل معیار جی شریعت کی تفہیم کے لیے عقل معیار نہیں ہے. عقل کو خود ہی نہیں پتا کہ اس کی اپنی حقیقت کیا ہے جی, عقل کو یہی نہیں پتا کہ تیری خود کی حقیقت کیا ہے. تو عالم غیب کے حقائق کو یہ سمجھنے کی کیوں کر کوشش کر سکتا ہے, اور اس کے سمجھ میں کیسے آ جائے گی دوستو. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہماری بھی موت ایمان پہ آئے, خاتمہ خیر پہ ہو, اور اللہ ہمیں بھی کسی صالحین کی معیت دنیا میں بھی عطا فرمائے اور بادل ممات بھی عطا فرمائے. اسی لیے ہمارے بے شمار اکابر ان کے دل میں یہ طرف تھی, تمنا تھی, خواہشیں تھی کہ ہم مدینہ پاک میں جی. ابھی میں نے بتایا ابھی چند مہینہ پہلے قاری طاہر صاحب رحیمی بہت بڑے پاکستان کے قرآن میں سے تھے, پچھلے دنوں انتقال ہوا مدینہ پاک میں, اور اللہ نے کتنی مبارک جگہ دی قاری صاحب. خاتون جنت فاطمہ الزہرا کے پڑوس میں دفن کیا گیا ہے, جبکہ اس حصے میں دفن کسی کو نہیں کیا جاتا, لیکن ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء. شیخ الحدیث کہاں دفن ہے؟ مدینہ پاک میں. مولانا بدر عالم میٹھی کہاں مدفون ہے؟ جی جی. مولانا خلیل احمد امبیٹوی کہاں دفن ہے؟ جی. شاہ ابو سعید کہاں دفن ہے؟ مدینے. اللہ تعالی ہم سب کے ساتھ اچھا معاملہ فرمائے. بس بابا سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. یا اللہ قصور کو معاف کر دیجئے, درگزر کر دیجئے, فضل کا کرم کا عافیت کا راحت کا معاملہ فرما دیجئے. میرے مالک میرے اللہ محض اپنے فضل سے اپنا فضل فرما دیجئے. یا اللہ ہماری طبیعت کو اپنی ایک ذات کی طرف متوجہ فرما دیجئے. یا اللہ تمام غل و غش سے دیدہ باطن کو پاک کر دیجئے. اے اللہ سینے کو حسد سے, کینہ سے, غرور سے, تکبر سے, بڑا بننے کے جذبے سے, ہر نفس کی خواہشات سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ آنا جانا, اٹھنا بیٹھنا, کہنا سننا, چھوٹے بڑے تمام عمل, خلوت و جلوت, رات و دن, صبح و شام, سب اپنی رضا کے لیے کر دے. اے میرے مالک میرے اللہ محض اپنے فضل سے اپنا فضل فرما دے. یا اللہ ہماری کمیوں کو درگزر کر دے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ ہمارے باطن کو اپنی معرفت کے نور سے منور کر دے. اے میرے مالک میرے اللہ حدیث ہی کے ساتھ قرآن کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا کر دے. یا اللہ اپنے کلام مقدس کی تفہیم عطا فرما دیجئے, فہم بھی عطا فرما دیجئے. اے میرے مالک عمل کرنا بھی آسان کر دے. یا اللہ قرآن و احادیث کے پیچھے جو تجلیات الہیہ ہیں ان سے ہمارے باطن کو مجلہ مصفہ کر کے منور کر دیجئے. اے میرے اللہ محض اپنے فضل سے ہماری دعا قبول فرمائیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.